مشہور فرانسیسی پرفیوم جولیٹ ہیز اے گن وینیلا وائبس کی تعارفی تقریب ڈالمن مال کرفٹن کراچی میں سنسیشن کے آؤٹ لیٹ پر منعقدہ تقریب میں کونسلر جنرل فرانس اعزازی کونسلر جنرل فلپائن اور گلوکار فاخر سمیت دیگر اہم شخصیات کی شرکت فرانسیسی کونسلر جنرل کا کہنا تھا کہ پرفیومز کے حوالے سے فرانس دنیا بھر میں ممتاز مقام رکھتا ہے سی ای او سنسیشن محسن فیروز نے بتایا کہ وینیلا وائبس دنیا کے کئی ممالک میں بے پناہ پسند کیا جاتا ہے اس کی منفرد خوشبو کے لوگ دیوانے ہو گئے ہیں تقریب میں شریک پاکستان میں فلپائن کے اعزازی کونسلر جنرل ڈاکٹر عمران محمد کا کہنا تھا کہ بڑے برانڈز کو پاکستان لانا اتنا آسان نہیں ہوتا بڑے برانڈز کے آنے سے ملک کا تاثر بھی بہتر ہوتا ہے ہمیں غیر ملکیوں کے اس اعتماد کو بڑھانا ہے